بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں خیریت سے ہوں. تم سب بھی خیریت سے ہوں گے. جیسا کہ آپ سب لوگ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں, اخبار سعودیہ کا آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ ہے, اس میں یہ خبر شائع کی گئی ہے. بعد اسبوعین تقدیم الجرعة الثانية للفئة العمرية من 30 الى 40 عام في المملكة. جی ہاں, تو دوستو اس میں بتایا جا رہا ہے کہ سعودی عرب میں 30 سے 40 سال کے لوگوں کے لیے کرونا ویکسین کا سیکنڈ ڈوز آج سے دو ہفتے بعد تقریباً شروع کر دیا جائے گا. یہ تقریباً عید کے بعد کا ٹائم بن رہا ہے, تو انشاءاللہ تعالی جو ہے جو سیکنڈ ڈوز کا سلسلہ 30 سے 40 سال کے لوگوں کے لیے بھی شروع ہو جائے گا. اور یہ خبر اس لیے بھی اہم ہے کہ زیادہ تر ہمارے جو سعودی عرب میں کام کرنے والے بھائی ہیں وہ اسی ایج گروپ میں آتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ بھائیوں کو پسند آئی ہوگی. اگر تو پسند آئی ہے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور یہ خبر آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ہو سکتا ہے کسی کا فائدہ ہو جائے. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.